مکتوب نمبر 72 عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ کے نام. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اما بعد, نہ تم اپنی مدت حیات سے آگے بڑھ سکتے ہو اور نہ اپنے رزق سے زیادہ حاصل کر سکتے ہو, اور یاد رکھو کہ زمانے کے دو دن ہوتے ہیں, ایک تمہارے حق میں اور ایک تمہارے خلاف. ناؤ یو cannot go farther than the limit of your life, nor can you be given a livelihood which is not for you. Remember that this life consists of two days, a day for you and a day against you. اور یہ دنیا ہمیشہ کروٹیں بدلتی رہتی ہے, لہذا جو تمہارے حق میں ہے وہ کمزوری کے باوجود تم تک آ جائے گا, اور جو تمہارے خلاف ہے اسے طاقت کے باوجود تم نہیں ٹال سکتے ہو. And that the world is a house, changing authorities. Whatever in it is for you will come to you despite your weakness, and whatever in it turns against you cannot be brought back despite your strength.